Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Online teaching center channel par aapko khush aamadeed kehta hu. Inshallah aaj ki video mein Surah Al-Imran ki ayat number 89 aur 90 tajweed ke saath sikhenge. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Illal ladhina tabu min بعد ذلك وأصلحوا إلا الذين يا مدى ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے تابو من بعد الف مدى واو مدى ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھنے ہیں یہاں اقلاب ہوگا ذلك وأصلحوا کھڑی زبر واو مدى بھی ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے صاد حروف مستعلیہ پر پڑھا جائے گا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ فَإِنَّ اللَّهَ نون مشدد پر غنہ کریں گے اللہ کا نام برعلام زبر کی وجہ سے پر پڑا جائے گا غفورٌ غین اور را پر پڑیں گے واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑنا ہے رحیم را پر پڑھیں گے یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے وف کی صورت میں میم ساکن پڑھا جائے گا اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَأَصْلَحُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم ان الذين كفروا نون مشدد پر غنہ کریں گے یا مدہ واو مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے را پر پڑھنا ہے بعد ایمانہم یا مدہ الف مدہ یہاں بھی ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے میم کا اظہار ہوگا ثم ازدادو میم مشدد پر غنہ کرنا ہے الف مدہ واو مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے کفرا لن تقبلا را پر پڑھیں گے یہاں ادغام بلا غنہ ہوگا نون کا اخفا ہوگا تقبل قاف حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے ساکن ہے قلقلہ بھی کرنا ہے توبتهم توولین ہے ملانے کی صورت میں میم کا اظہار ہوگا وَأُولَئِكَ هُمُ الضَّالُّونَ وَأُولَئِكَ مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے ہم الضالون ضاد حروف مستعلیہ پر پڑھنا ہے مد یہاں بھی دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے وہ مد ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا ان الذین کفروا بعد ایمانہم ثم ازدادوا كفرا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ ثُمَّ
ازدادوا كفرا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون صدق الله العظيم.